ہے, صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار مسجد نبوی میں بیٹھے تھے اور ایک شخص آیا, آ کر کے اس نے نماز پڑھی, نماز پڑھ کے سلام کر کے جانے لگا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے کہا, ارجی و تصلی, واپس جاؤ اور نماز پڑھو, تم نے نماز پڑھی ہی نہیں. اب وہ گیا واپس, پھر سے نماز پڑھی, واپس آیا, واپس جانے لگا, سلام کر کے جب جانے لگا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر سے اس سے وہی بات کہی, جاؤ واپس جاؤ, پھر سے نماز پڑھو. تیسری بار بھی جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی بات کہی تو وہ شخص نے کہا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں تو نماز ایسے ہی پڑھتا ہوں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تب بتایا کہ ایک شخص کی نماز اسے تب تک کام نہیں آ سکتی جب تک وہ اس طرح سے نماز نہ پڑھے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری نماز کا طریقہ بیان کیا, اس کے اندر بار بار بتایا کہ وہ رکوع میں تب تک رہے جب تک سکون نہ آ جائے, رکوع سے کھڑا ہو جائے تو تب تک کھڑا رہے جب تک سکون نہ آ جائے, جب تک پیٹھ کی ساری ہڈیاں اپنی جگہ پر واپس نہ آ جائے, سجدے میں جائے تو تب تک رہے جب تک سکون نہ آ جائے, دونوں سجدوں کے درمیان بیٹھے تو تب تک بیٹھے جب تک سکون نہ آ جائے, سجدے میں پھر سے جائے تو تب تک رہے جب تک سکون نہ آ جائے. اطمینان اور سکون والی نماز. اور فاسٹ پیچ نماز کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا جاؤ تم نے اچھے سے نماز نہیں پڑھی, یہ نہیں کہا, فَإِنَّكَ لَمْ تُصَلِّ, کہا تم نے نماز پڑھی ہی نہیں. پتا چلا فاسٹ سپیڈ نماز جو ایک سپیڈ سے پار کر کے فاسٹ ہو جاتی ہے, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فَإِنَّكَ لَمْ تُصَلِّ, تم نے نماز پڑھی ہی نہیں. میرے بھائیوں اور بہنیں, آج کتنے سارے لوگوں کی نمازیں ہوتی ہیں لیکن کھٹ کھٹ کھٹ, جیسے کہ وہ چونچ مار رہے ہیں رکوع میں سجدے میں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی الفاظ استعمال کیے.